وكيف لا يوقظك خوف بيات نقمة وقد توردت بمعاصيه مدارج سطواتك؟ فتداوى من داء الفطرة في قلبك بعزيمة، ومن كر الغفلة في ناظرك بيقظة. اور کیوں راتوں رات عذاب الہی کے نازل ہو جانے کا تصور تجھے بیدار نہیں رکھتا ہے، جبکہ تو اس کی نافرمانیوں کی بنا پر اس کے قہر و غلبے کی راہ میں پڑا ہوا ہے؟ ابھی غنیمت ہے کہ اپنے دل کی سستی کا عزم راسخ سے علاج کر لے اور اپنی آنکھوں میں غفلت کی نیند کا بیداری سے مداوا کر لے. وَكُن لِلَّهِ مُطِيعًا وَبِذِكْرِهِ آنِسًا وَتَمَثَّلْ فِي حَالِ تَوَلِّيكَ عَنْهُ إِقْبَالَهُ عَلَيْكَ يَدْعُوكَ إِلَى عَفْوِهِ وَيَتَغَمَّدُكَ بِفَضْلِهِ وَأَنْتَ مُتَوِّلٍ عَنْهُ إِلَى غَيْرِهِ. اللہ کا اطاعت گزار بن جا، اس کی یاد سے انس حاصل کر اور اس امر کا تصور کر کہ کس طرح تیرے دوسروں کی طرف منہ موڑ لینے کے باوجود وہ تیری طرف متوجہ رہتا ہے، تجھے معافی کی دعوت دیتا ہے، اپنے فضل و کرم میں ڈھانپ لیتا ہے، حالانکہ تو دوسروں کی طرف رخ کیے ہوئے ہے. فَتَعَالَى مِنْ قَوِيٍّ مَا أَكْرَمَهُ وَتَوَاضَعْتَ مِنْ ضَعِيفٍ مَا أَجْرَأَكَ عَلَى مَعْصِيَتِهِ وَأَنْتَ فِي كَنَفِ سِتْرِهِ مُقِيمٍ وَفِي سَعَةِ فَضْلِهِ مُتَقَلِّبٍ. بلند و بالا ہے وہ صاحب قوت جو اس قدر کرم کرتا ہے، اور ضعیف و ناتواں ہے تو انسان جو اس کی معصیت کی اس قدر جرأت رکھتا ہے، جبکہ تو اسی کے عیب پوشی کے ہمسائے میں مقیم ہے اور اسی کے فضل و کرم کی وسعتوں میں کروٹیں بدل رہا ہے.